बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 24 घंटे की ज़िंदगी को सीखने का जो हमने सफ़र शुरू किया है, उसका दूसरा टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हिफाजत ज़ुबान किस तरह किया करते थे। और ये सीखना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि ये ज़ुबान जो है ये आपकी आधी जन्नत और आधी जहन्नम है। क्योंकि बुखारी की हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मुझे दो चीज़ों की ज़मानत दे दो, एक ज़ुबान और एक शर्मगाह, तो मैं तुम्हें जन्नत की ज़मानत देता हूँ। और बुखारी ही की हदीस है कि इंसान, उसका मफहूम है कि इंसान किसी बात को अहमियत नहीं देता, लेकिन उसमें अल्लाह की रज़ा होती है और वो उसके दर्जात की बुलंदी का बाइस बनती है। और इसी तरह इंसान किसी बात को अहमियत नहीं देता और वो अल्लाह की नाराज़गी का बाइस बनती है और वो उसे जहन्नुम में ले जाती है। इसलिए इंतहाई ज़रूरी है, ज़ुबान में सिर्फ जो है वो गीबत और बहतान नहीं आता, ये हमारी गलत फहमी है। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। कुरान हमें आदाब सिखाता है बात करने के। जब अल्लाह ने हज़रत मूसा को फ़िरौन की तरफ भेजा, वो फ़िरौन जो खुदाई का दावा करने वाला था, तो उस वक्त भी अल्लाह ने उसको कहा कि उससे नरमी से बात करना। आप अंदाज़ा लगाएं। और सूरह लुक़मान जो अपने बेटे को नसीहत करते हैं, हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम जो अपने बेटे को नसीहत करते हैं, सूरह लुक़मान कुरान की आयत हैं। उसका मफहूम है कि अपने बेटे को वो कहते हैं कि अपनी चाल को मुतअद्दिल रखना और अपनी आवाज़ को पस्त रखना। बेशक अल्लाह के नज़दीक जो नापसंदीदा आवाज़ है वो गधे की आवाज़ है, यानी ऊंची आवाज़ को गधे की आवाज़ से तशबीह दी गई है और अपनी आवाज़ को पस्त रखने की तलकीन की गई है। और आजकल हमने देखा है कि बात नहीं होती, लोग गाली गलौज पर उतर आते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुखारी की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान को गाली देना फिस्क और उससे झगड़ा करना कुफर है। कुफर के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं झगड़ा करने के। और आज कितना आम है, हम बात बात पर झगड़ा करते हैं, माफ़ नहीं करते अल्लाह की रज़ा के लिए। ये ज़ुबान इतनी अहम है। मेरे वालिद साहब एक नहायत खूबसूरत बात करते हैं, आप इसी ज़ुबान से कलमा हक कहते हैं, इसी ज़ुबान से आप कलमा कुफ्र कहते हैं, इस ज़ुबान से आप निकाह करते हैं, इस ज़ुबान से आप अज़दवाजी ताल्लुक़ को ख़त्म कर देते हैं, इसी से आप नरमी से बात करते हैं, इसी से आप गाली गलौज करते हैं, इसी से आप सच बोलते हैं, इसी से आप झूठ बोलते हैं, इसी से आप गीबत और बहतान करते हैं, और इसी से आप हिफाजत करते हैं अपने मुसलमान भाई की इज्जत की, और इसी से आप बदखोई करते हैं, चुगली करते हैं, और इसी से आप अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, इसी से आप अल्लाह को याद करते हैं, इसी से आप अल्लाह से दुआ करते हैं, इसी से आप इस्तग़फ़ार करते हैं। इस ज़ुबान की किस कदर अहमियत है, इसको समझिए। बुखारी ही की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कसरत से लानत करने वाले हैं, जो बात बात पर दूसरों पर लानत करते हैं, उनके बारे में फरमाया जो कसरत से लानत करने वाले हैं वो क़यामत के दिन ना सिफारिशी होंगे और ना गवाह। आपको पता है गवाह और सिफारिशी तो मुअत्तबर लोग होते हैं, जो अल्लाह के यहाँ आला रुतबे वाले होंगे, उनमें ये शुमार नहीं होंगे जो दूसरों पर लानत किया करते हैं। और आजकल आपने देखा है कि बात बात पर अपने भाई को कोई कहता है काफिर, तू काफिर। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अपने भाई को कहे काफिर, तो उन दोनों में से वो एक ज़रूर कुफर की तरफ लौटता है। और इसी की एक्सटेंशन में हदीस है जिसमें बताया गया कि अगर कोई अपने भाई को काफिर कहे और वो वैसा ना हो जैसा वो कह रहा है, तो वो बात उसके कहने वाले पर लौट आती है। और हमने ये भी देखा है कि अक्सर लोग कहते हैं, दूसरों को बुरा समझते हैं, कमतर समझते हैं, अपने आप को बेहतर समझते हैं और कहते हैं कि फ़लाना शख्स हलाक हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दूसरों के बारे में कहता है कि वो हलाक हो गया, वो सबसे ज़्यादा खुद हलाक होने वाला है। और चुगलखोर के बारे में फरमाया कि चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चाई की तलकीन फरमाते और झूठ से मना फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि सच्चाई जो है वो जन्नत की तरफ रहनुमाई करती है, नेकी की तरफ रहनुमाई करती है, और नेकी जन्नत की तरफ रहनुमाई करती है। जबकि झूठ जो है, जब इंसान झूठ का तलबगार रहता है, झूठ का मुतलाशी रहता है, तो वो अल्लाह के यहाँ झूठा लिख दिया जाता है
اور مسلمان تو جھوٹا نہیں ہو سکتا، اس میں ہر طرح کی برائی ہو سکتی ہے، اللہ ہمیں ہر برائی سے محفوظ رکھے، لیکن مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو اپنی زبان کی حفاظت کرنے والے بنے۔ اچھا، لوگوں کے درمیان میں صلح کرنے کے لیے بعض اوقات اگر کوئی جھوٹ بول دیتا ہے تو اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کے درمیان صلح کرانے والا جھوٹا نہیں ہے، کہ وہ تو خیر و بھلائی کی بات کرتا ہے اور خیر و بھلائی کی بات کو ہی آگے پہنچاتا ہے۔ برے اشخاص سے بھی اچھے طریقے سے ملنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک محلے، اس علاقے کا جو برا شخص تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم کا اظہار کیا، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا کہ مطلب وہ فلانا شخص ہے تو آپ اس سے بڑے اچھے طریقے سے ملے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ایک انتہائی اہم حدیث بیان کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن بدترین شخص اللہ کے ہاں، بدترین مقام والا کون شخص ہوگا کہ جس کے شر سے بچنے کے لیے لوگ اسے چھوڑ دیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ مطلب کہ اس کی فحش گوئی سے، اس کے شر سے، اس کی برائی سے بچنے کے لیے لوگ اسے چھوڑ دیں، تو اس کا قیامت کے دن اللہ کے ہاں بدترین مقام ہوگا۔ اور ناقابل معافی گناہ کے بارے میں آپ جانتے ہیں، ایک آدمی گناہ کرتا ہے اور اللہ نے اس پر پردہ ڈالا ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 6069، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ گناہ کرتا ہے، اس کا مفہوم ہے کہ وہ گناہ کرتا ہے ایک شخص جس پر اللہ نے پردہ ڈالا ہوتا ہے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعلانیہ گناہ کرتا ہے تو سب گناہوں کی معافی ہے، لیکن جو اعلانیہ گناہ کرتا ہے، تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے، جو اپنے پردے کو خود اٹھا دیتا ہے، جو اللہ نے اس کے اوپر پردہ ڈال رکھا ہوتا ہے، تو حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ ایسے شخص کو معاف نہیں کرے گا۔ اور مسلمان کون ہے؟ ہمیں ڈیفینیشن اس کی پتہ ہے کہ مسلمان تو وہ شخص ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ آخری 2-4 حدیثیں میں آپ سے بیان کروں گا۔ ایک انتہائی اہم حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نوحہ کرنے کے بارے میں، جب میت آپ کے سامنے پڑی ہوتی ہے تو اس کے اوپر ماتم کرنے کے بارے میں کیا فرمایا۔ ہر گھر میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی فوتگی ہوتی ہے تو عورتیں خاص طور پر اس پر ماتم کرتی ہیں، نوحہ کرتی ہیں، اسے سخت منع کیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم کہ سعد بن عبادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے، وہ بیمار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ جب وہاں پر لوگوں کو اکٹھا ہوا پایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا ان کی وفات ہو گئی ہے، لیکن فرمایا کہ نہیں، لیکن وہ ان کی شدت مرض دیکھ کر رونے لگے، یعنی ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ اللہ آنکھوں سے جو آنسو نکلتے ہیں اور جو دل میں غم ہوتا ہے اس پر عذاب نہیں کرتا، لیکن زبان کی طرف اشارہ فرمایا اس کی وجہ سے، اور فرمایا اس کا مفہوم ہے کہ اسی زبان کی وجہ سے رحمت بھی ہوتی ہے، لیکن جب میت کے سامنے آپ نوحہ اور ماتم کرتے ہیں تو میت کو عذاب بھی ہوتا ہے۔ اپنی میتوں کو عذاب سے بچائیں، اپنے پیاروں کو عذاب سے بچائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں تو یہ بیان کیا جاتا ہے کہ وہ نوحہ و ماتم کرنے والوں کو ڈنڈے مارا کرتے تھے اور ان کو پتھر پھینک کر ادھر سے بھگایا کرتے تھے، کہ وہ شخص جس کی وفات ہوئی ہے پہلے ہی وہ کس مشکل وقت سے گزر رہا ہے، اور آپ اس کے عذاب میں اگر اضافے کا باعث بنیں گے تو پھر آپ خود سوچیں۔ اور اللہ نے جو اس امت کے وسوسے جو دل میں پیدا ہوتے ہیں انہیں معاف فرما دیا ہے، حتیٰ کہ وہ زبان پر آ جائیں۔ اور آخری حدیث میں آپ سے بیان کروں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا مفہوم ہے کہ آدمی کے ہر جوڑ پر صدقہ لازم ہے، ہر جوڑ پر صدقہ لازم ہے۔ اگر کوئی شخص کسی کی سواری پر مدد کرتا ہے یا اس کا سامان اس پر اٹھا کر رکھ دیتا ہے تو یہ بھی صدقہ ہے۔ اچھا اور پاک لفظ یہ بھی صدقہ ہے، اچھا اور پاک لفظ یہ بھی صدقہ ہے، اور ہر قدم جو نماز کے لیے اٹھتا ہے وہ بھی صدقہ ہے۔ اپنی زبان سے پاک لفظ نکالیں، اچھا لفظ نکالیں، نرمی سے بات کریں، معاف کر دیا کریں، اللہ کی رضا کے لیے جو بات کرنی ہے وہ کریں۔ لوگوں کی نفرت میں، لوگوں کی کینہ رکھتے ہوئے ان کی غیبت و بہتان سے بچیں۔ کیونکہ یہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے تو ہم نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ غیبت اور بہتان کے بارے میں بات کریں گے، اللہ اور اس کے رسول پر بہتان کیا ہے اس کے بارے میں بھی بات کریں گے۔
in the part 2. So kindly subscribe and watch all of the videos تاکہ ہم یہ 24 hours کی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے اس کو سیکھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سیکھ کر ہر عمل سنت کے مطابق کریں تاکہ یہ ہماری زندگی، ہمارا چلنا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا کاروبار عبادت بن جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔